सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीजन 1 एपिसोड 31 इस्लाम का पहला मरकज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, इस्लाम की इब्तिदाई तारीख सब्र, हिकमत और खुफिया जद्दोजहद से इबारत है। ये वो दौर था जब ईमान दिलों में उतर रहा था, मगर ज़बानों पर लाना जान जोखों का काम था। आज की इस किस्त में हम जानेंगे कि किस तरह चंद सच्चे दिलों ने हक को पहचाना, किस तरह पूरे घराने इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर हुए, और वो कौन सा मुबारक मकाम था जिसे तारीख ने इस्लाम का पहला मरकज करार दिया। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके वालिदैन हज़रत इमरान रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के ईमान अफरोज़ वाक़यात से लेकर दारे अरक़म रज़ी अल्लाह अन्हु के क़याम तक ये क़िस्त हमें बताएगी कि इस्लाम ने किस तरह खामोशी से मगर मजबूत बुनियादों पर अपनी इमारत खड़ी की। आइए सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस निहायत अहम और सबक आमूज मरहले को जानने के लिए क़िस्त का आगाज़ करते हैं। हज़रत सुहैब और हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आपने दोनों को अपने पास बिठाया। जब ये बैठ गए तो आपने इनके सामने इस्लाम पेश किया और कुरान करीम की जो आयात आप पर उस वक्त तक नाजिल हो चुकी थीं वो पढ़कर सुनाई। इन दोनों ने उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। उसी रोज़ शाम तक ये दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। शाम को दोनों चुपके से चले आए। हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु सीधे अपने घर पहुँचे तो इनके माँ बाप ने इनसे पूछा कि दिन भर कहाँ थे। इन्होंने फ़ौरन ही बता दिया कि वो मुसलमान हो चुके हैं। साथ ही उन्होंने इनके सामने भी इस्लाम पेश किया और उस दिन उन्होंने कुरान पाक का जो हिस्सा याद किया था वो इनके सामने तिलावत किया। इन दोनों को ये कलाम बेहद पसंद आया। दोनों फ़ौरन ही बेटे के हाथ पर मुसलमान हो गए। इसी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु को अत-तय्यब अल-मुतय्यब कहा करते थे, यानी पाकबाज और पाक करने वाले। इसी तरह हज़रत इमरान रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम लाए तो कुछ अरसे बाद उनके वालिद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु भी मुसलमान हो गए। उनके इस्लाम लाने की तफसील यूं है। एक मर्तबा कुरैश के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आए। उनमें हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु भी थे। कुरैश के लोग तो बाहर रह गए, हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु अंदर चले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखकर फरमाया, इन बुजुर्ग को जगह दो। जब वो बैठ गए तब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ये आपके बारे में हमें कैसी बातें मालूम हो रही हैं? आप हमारे माबूदों को बुरा कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हुसैन, आप कितने माबूदों को पूछते हैं? हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, हम 7 माबूदों की इबादत करते हैं। उनमें से 6 तो ज़मीन में है, एक आसमान पर। इस पर आपने फरमाया, और अगर आपको कोई नुकसान पहुंच जाए तो फिर आप किससे मदद मांगते हैं? हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु बोले, इस सूरत में हम उससे दुआ मांगते हैं जो आसमान में है। ये जवाब सुनकर आपने फरमाया, वो तो तन्हा तुम्हारी दुआएं सुनकर पूरी करता है और तुम उसके साथ दूसरों को भी शरीक करते हो। ए हुसैन, क्या तुम अपने इस शिर्क से खुश हो? इस्लाम कबूल करो, अल्लाह ताला तुम्हें सलामती देगा। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ये सुनते ही मुसलमान हो गए। उसी वक्त उनके बेटे हज़रत इमरान रज़ी अल्लाह अन्हु उठकर बाप की तरफ बढ़े और उनसे लिपट गए। इसके बाद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने वापस जाने का इरादा किया तो आपने अपने सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से फरमाया, उन्हें उनके घर तक पहुंचा कर आएं। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु जब दरवाजे से बाहर निकले तो वहां कुरैश के लोग मौजूद थे। उन्हें देखते ही बोले, लो, ये भी बेदीन हो गया। इसके बाद वो सब लोग अपने घरों को लौट गए और सहाबाए कराम ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को उनके घर तक पहुंचाया। इसी तरह 3 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया तौर पर तबलीग करते रहे। इस दौरान जो शख्स भी मुसलमान होता था वो मक्का की घाटियों में छुपकर नमाजें अदा करता था। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु कुछ दूसरे सहाबा के साथ मक्का की एक घाटी में थे कि अचानक वहां कुरैश की एक जमात पहुंच गई। उस वक्त सहाबा नमाज पढ़ रहे थे। मुश्रिकों को ये देखकर बहुत गुस्सा आया। वो उन पर चढ़ दौड़े
ساتھ میں برا بھلا بھی کہہ رہے تھے۔ ایسے میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے ان میں سے ایک کو پکڑ لیا اور اس کو ایک ضرب لگائی۔ اس سے اس کی کھال پھٹ گئی، خون بہہ نکلا۔ یہ پہلا خون ہے جو اسلام کے نام پر بہایا گیا۔ اب قریشی دشمنی پر اتر آئے۔ اس بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان پر تشریف لے آئے تاکہ دشمنوں سے بچاؤ رہے۔ اس طرح حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کا یہ مکان اسلام کا پہلا مرکز بنا۔ اس مکان کو دار ارقم کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دار ارقم میں تشریف لانے سے پہلے لوگوں کی ایک جماعت مسلمان ہو چکی تھی۔ اب نماز دار ارقم میں ادا ہونے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو وہیں پر نماز پڑھاتے، وہیں بیٹھ کر عبادت کرتے اور مسلمانوں کو دین کی تعلیم دیتے۔ اس طرح 3 سال گزر گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اعلانیہ تبلیغ کا حکم فرمایا۔ اعلانیہ تبلیغ کی ابتدا بھی دار ارقم سے ہوئی۔ پہلے آپ یہاں خفیہ طور پر دعوت دیتے رہے تھے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الشعراء میں آپ کو حکم فرمایا، اور آپ اپنے نزدیک کے اہل خاندان کو ڈرائیے۔ یہ حکم ملتے ہی آپ کافی پریشان ہوئے، یہاں تک کہ آپ کی پھوپھیوں نے خیال کیا کہ آپ کچھ بیمار ہیں۔ چنانچہ وہ آپ کی بیمار پرسی کے لیے آپ کے پاس آئیں۔ تب آپ نے ان سے فرمایا، میں بیمار نہیں ہوں، بلکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنے قریبی رشتہ داروں کو آخرت کے عذاب سے ڈراؤں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمام بنی عبد المطلب کو جمع کروں اور انہیں اللہ کی طرف آنے کی دعوت دوں۔ یہ سن کر آپ کی پھوپھیوں نے کہا، ضرور جمع کریں، مگر ابو لہب کو نہ بلائیے گا، کیونکہ وہ ہرگز آپ کی بات نہیں مانے گا۔ ابو لہب کا دوسرا نام عبد العزی تھا۔ یہ آپ کا چچا تھا اور بہت خوبصورت تھا، مگر بہت سنگ دل اور مغرور تھا۔ دوسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عبد المطلب کے پاس دعوت بھیجی۔ اس پر وہ سب آپ کے ہاں جمع ہو گئے۔ ان میں ابو لہب بھی تھا۔ اس نے کہا، یہ تمہارے چچا اور ان کی اولادیں جمع ہیں، تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو کہو اور اپنی بے دینی کو چھوڑ دو۔ ساتھ ہی تم یہ بھی سمجھ لو کہ تمہاری قوم میں یعنی ہم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ تمہاری خاطر سارے عربوں سے دشمنی لے سکیں۔ لہٰذا اگر تم اپنے معاملے پر اڑے رہے تو خود تمہارے خاندان والوں ہی کا سب سے زیادہ فرض ہوگا کہ تمہیں پکڑ کر قید کر دیں، کیونکہ قریش کے تمام خاندان اور قبیلے تم پر چڑھ دوڑیں گے۔ اس سے تو یہی بہتر ہوگا کہ ہم ہی تمہیں قید کر دیں۔ اور میرے بھتیجے، حقیقت یہ ہے کہ تم نے جو چیز اپنے رشتہ داروں کے سامنے پیش کی ہے، اس سے بدتر چیز کسی اور شخص نے آج تک پیش نہیں کی ہوگی۔ آپ نے اس کی بات کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی اور حاضرین کو اللہ کا پیغام سنایا۔ آپ نے فرمایا، اے قریش، کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے ان سے یہ بھی فرمایا، اے قریش، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ وہاں صرف آپ کے رشتہ دار ہی جمع نہیں تھے، بلکہ قریش کے دوسرے قبیلے بھی موجود تھے۔ اس لیے آپ نے ان کے قبیلوں کے نام لے لے کر انہیں مخاطب فرمایا، یعنی آپ نے یہ الفاظ ادا فرمائے، اے بنی ہاشم، اپنی جانوں کو جہنم کے عذاب سے بچاؤ۔ اے بنی عبد شمس، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اے بنی عبد مناف، اے بنی زہرہ، اے قاب بن لوی، اے بنی مرو بن قاب، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اے صفیہ، محمد کی پھوپھی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ایک روایت کے مطابق آپ نے یہ الفاظ بھی فرمائے، نہ میں دنیا میں تمہیں فائدہ پہنچا سکتا ہوں، نہ آخرت میں کوئی فائدہ پہنچانے کا اختیار رکھتا ہوں، سوائے اس صورت کے کہ تم کہو لا الہ الا اللہ۔ چونکہ تمہاری مجھ سے رشتہ داری ہے، اس لیے اس کے بھروسے پر کفر اور شرک کے اندھیروں میں گم نہ رہنا۔ اس پر ابو لہب آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے تل ملا کر کہا، تو ہلاک ہو جائے، کیا تو نے ہمیں اسی لیے جمع کیا تھا؟ پھر سب لوگ چلے گئے۔ اگلی قسط ایپیسوڈ 32۔ ناظرین کرام، اسلام کا پودا اب خاموشی سے دلوں میں جڑ پکڑ چکا تھا، مگر اب وقت آ گیا تھا کہ یہ پیغام پہاڑوں سے ٹکرا کر گونجے، بازاروں میں سنا جائے اور بتوں کے سائے لرزا دیے جائیں۔ اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ وہ لمحہ کب اور کیسے آیا
جب خاموش دعوت کھلے اعلان میں بدل گئی، جب جبریل امین علیہ السلام دوبارہ نازل ہوئے، جب صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے قریش کو للکارا، جب سچ پہلی بار سب کے سامنے بے خوف ہو کر بولا گیا، اور جب کفر و شرک نے کھلی دشمنی، سازش اور قتل کے منصوبوں کا راستہ اختیار کیا۔ اگلی قسط اسلام کی تبلیغ میں آپ جانیں گے کھلی دعوت اسلام کا آغاز، صفا پہاڑی کا تاریخی اعلان، ابو لہب کی کھلی مخالفت، ابو طالب کی غیرت خاندانی اور حفاظت، اور وہ حالات جب حق و باطل آمنے سامنے آ گئے۔ یہ قسط صرف تاریخ نہیں، ایمان کو جھنجھوڑ دینے والا مرحلہ ہے۔ اگلی قسط ضرور دیکھیے گا، کیونکہ اب اسلام چھپ کر نہیں، کھل کر پکارے گا۔